अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती राशिद रिजवी साहब के जो शागिर्दान हैं, जो उनके अंधे मुकल्लिद हैं, मैं उनको अंधा मुकल्लिद ही कहूँगा, वो आके हमारे ऊपर उठ के वीडियोस बनाई जा रहे और हमारी किसी बात का जवाब नहीं दे रहे। और मैंने पहले दिन से ये कहा था कि हमारी किसी बात का ये जवाब नहीं देंगे। क़यामत आ जाएगी लेकिन हमारी किसी बात का ये ठोस जवाब नहीं देंगे, दे भी नहीं सकते, क्योंकि कुरान हकीम की बातों का तोड़ नहीं है। कुरान हकीम में जो जो लिखा है वो पत्थर के ऊपर लकीर जो है वो तो मिट सकती है, लेकिन कुरान हकीम का एक शोशा भी इधर से इधर नहीं हो सकता। ये अल्लाह की किताब है, ये लाजवाल किताब है। हमने अल्लाह ताला को पुकारने के हवाले से, इल्म गैब के हवाले से वीडियोस बनानी शुरू की और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी किसी बात का अभी तक जवाब नहीं आया और इंशाल्लाह आएगा भी नहीं। बजाय ये कि वो अपने हमारी बातों का जवाब दे, जो वो मदरसे में पढ़ते रहते हैं, जो सबक उनको मिलता है वो ही सबक आके सुना देते हैं। और देखिए, फ़न हदीस आप हमसे बेहतर जानते होंगे। मेरा कोई दावा है, मैंने कोई अपने आप के लिए दावा किया है कि मैं कोई बड़ी कोई पहुंची हुई सरकार हूं जैसे आप दावा करते हैं। फ़न हदीस आप जानते होंगे, लेकिन हर बंदा जो है वो फ़न हदीस का इल्म हासिल करना शुरू कर दे। क्या कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने नहीं फरमाया वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र फ़हल मिन मुदक्किर, कि हमने नसीहत के लिए इस कुरान को आसान कर दिया है, कोई है नसीहत हासिल करे। और अवाम को धोखा देते हैं, अवाम पूरी वीडियो देखती नहीं है, अवाम को बस अपने वो चूरन और मंजन जो है वो बेची जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ला शानुहु के बंदों से इस्तिआनत करना और मदद तलब करना इस नीयत के साथ कि उनको अल्लाह की मदद का, अल्लाह की आउन का जरिया समझे और हकीकत में यही अकीदा रखे कि असल में हकीकत में मदद अल्लाह ही की तरफ से है और ये बंदा जो मेरी मदद कर रहा है, जिससे मैं मदद का मुतालबा कर रहा हूं, ये अल्लाह की उस मदद का जरिया है। दूर से हो बंदे से या किसी करीब से हो, हाजिर से हो या गायब से हो, अल्लाह के बंदे से इस्तिआनत और मदद उसकी जिंदगी में हो या उसके फौत होने के बाद उसकी रूहानी ताकत से, उसकी रूह से इस्तिमदाद की जाए। मा तातल असबाब हो या मा फौकल असबाब हो, तो इस तरह की मदद अल्लाह के बंदों से ये नियत रखे कि ये अल्लाह की मदद का जरिया है। ये बिल्कुल हरगिज़ शिरक और किताबों ना शिरक है और ना ही किताबों सुन्नत के खिलाफ है। अवाम ने जाके देखना ही नहीं हमारी पूरी बात क्या हुई थी, हमने पूरी बात क्या की थी। देखिए, जाहिर में हमने मदद के हवाले से वीडियो बनाई कि जाहिर में तो एक दूसरे की हम मदद कर सकते हैं, लेकिन मा फौकल असबाब, जो किसी सबब के बगैर जो है हम किसी ऐसे शख्स से मांगे जो कब्र में है, वो भी है भी बगदाद में बैठा या अमेरिका में या कहीं भी उसकी कब्र है, जिंदा भी नहीं है, और हम यहां बैठ के उसको निदा देते हैं कि हमारी मदद कर दो, तो ये हम उसको इलाह नहीं बना रहे तो क्या बना रहे? ये इलाह की क्वालिटी नहीं है तो क्या क्वालिटी? मैं सूरह नमल को बयान करता हूं और उसका जवाब नहीं आता, जो आयात में बयान करता हूं उसका जवाब बिल्कुल भी नहीं आता। मैंने इनसे पूछा था, सूरह जिन की आयत नंबर 20 के वाले से पूछा था कि कुल इन्नमा अदु रब्बी वला उशरिकु बिही अहदा, कि ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम फरमा दो कि मैं तो सिर्फ उसी रब को पुकारता हूं और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। तो मैंने पूछा था ये पुकार कौन सी? आप बात गोल मोल कर गए कि ये जी इबादत के लिहाज से है इबादत। तो हम तो पहले ही कहते हैं कि पुकार जो है ये इबादत है। जाहिर में हम एक दूसरे से मदद देते हैं, उसे हम इबादत कोई भी नहीं कहता, वो तो तावन व तावनु अलल बिर्रि व तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान, कि नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और बुराई में लग रहो। इसे कौन कहता है कि ये शिरक है? कोई भी नहीं कहता। फिर हमें समझाने लग पड़ते हैं कि जनाब वो जी मुशरिकीन मक्का के आप हमारे पर इल्ज़ाम लगाते हैं, हम तो अल्लाह ताला को जो है वो वाजिबुल वजूद मानते हैं, हम अल्लाह ताला को अकेला मानते हैं, यकता मानते हैं, उसके अलावा किसी को यानी कि नहीं समझते कि उसके अलावा दो इबादत के लायक नहीं है, एक ही खुदा है, हम उसको ही मानते हैं, वही है खिलाता है और वही मारता है, वही खालिक़े कायनात है। तो क्या मुशरिकीन मक्का जो है वो दो इलाह को मानते थे? हमने कुरान हकीम से आयात को साबित की, लेकिन आपको कुरान हकीम की बात पे एतबार नहीं। चलो अपने बुजुर्गों की बात मानो। मैं शाह वलीउल्लाह देहलवी साहब का हवाला देने वाला हूँ, आपके ही मकतबे ने ये किताब छापी है, मैं उसका हवाला आपको पढ़ के सुना देता हूँ। हुज्जतुल बालिगा है, सफ़ा नंबर 321 है, जिसमें वो तौहीद की इक़साम बयान करते हुए ये कहते हैं, जो मैं किताब से आपको पढ़ के सुनाता हूँ। ये जी हुज्जतुल बालिगा है, इसकी जिल्द अव्वल है और सफ़ा नंबर 321 है, और जो अरबी इबारत है और जो ये सारा कुछ है ये मैं इंशाल्लाह वीडियो के अंदर लगा भी दूंगा। वो इक़साम तौहीद की तफसील बयान करते हुए ये फरमा रहे थे कि अल्लाह ताला को वाजिबुल वजूद समझा जाए, इसके सिवा किसी दूसरी हस्ती पर इसके इतलाक़ को जायज़ ना समझा जाए। दूसरे नंबर पे वो ये कहते हैं, ये अकीदा रखना कि अर्श व कुर्सी और ज़मीन व आसमान और तमाम कायनात का और जो इनमें है वही एक खालिक है जो वहदहू ला शरीक है, कोई भी इसकी तख्लीक में इसका शरीक वसाम नहीं। तौहीद के इन दो इक़साम पर कुतुब मुक़द्दसा में जो अंबिया अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई कुछ भी बहस नहीं की गई।
اب یہ بات سنیے گا، عرب کی جاہلیت کے مشرکین اور یہودی اور سب کے سب ان دونوں مقیدوں کے لحاظ سے مواحد تھے، یعنی ان عقائد جو یہ عقیدے تھے، جو ان عقیدوں کے لحاظ سے جو تھے وہ مواحد تھے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو واجب الوجود بھی مانتے تھے، اور تمام جو کائنات کا خالق المالک جو ہے تدبیرات جو کی جاتی ہیں وہ صرف اللہ کو ہی مانتے تھے۔ جیسے میں نے سورہ یونس کی آیت نمبر غالباً 34 یا 18 میں، آیت نمبر 18 میں فرمایا تھا کہ وہ یہ مانتے ہیں کہ آسمان و زمین سے رزق اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے، اور یہ تدبیرات اللہ تعالیٰ کرتا ہے، زندہ میں سے مردہ اور مردہ میں سے زندہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ تو اس حوالے سے وہ آگے بیان کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو واجب الوجود اور تمام کائنات عالم کا خالق سمجھتے تھے، یعنی مشرکین مکہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو ہی واجب الوجود سمجھتے تھے، وہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو، یا دو تین ہستیوں کو نہیں سمجھتے، یا دو واجب الوجود نہیں مانتے تھے، وہ ایک اکیلے کو ہی مانتے تھے۔ کرتے کیا تھے وہ جو میں نے آیت میں بتایا ہے، وہ کرتے یہ تھے الا لیقربونا الی اللہ زلفا، وہ کہتے ہیں ما نعبدوہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا۔ اور یہ جو بتوں کو وہ پکارتے تھے نا، دیکھیے یہ آپ ذرا عقل سے کام لیجئے کہ بتوں کو جو پکارنا ہے اس کے پیچھے کوئی بات چھپی ہے، ایسے تو نہیں بندہ کسی بھی بت کو پکار سکتا اور پھر کہتے ہیں آپ کے خدا سمجھ کے تھوڑی پکار رہے ہیں۔ تو کسی بھی بت کو میرا آپ سے سوال ہے، کسی بھی بت کو ہم بغیر خدا سمجھے پکار سکتے ہیں؟ بغیر خدا سمجھے؟ آپ کہتے ہیں وہ خدا سمجھ کے بتوں کو پکارتے تھے، وہ بتوں کو خدا نہیں مانتے تھے بلکہ بتوں کو مظہر اور قبلہ مانتے تھے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، شاہ ولی اللہ دہلوی صاحب کہہ رہے ہیں۔ اسی کتاب کے اندر 321 نمبر صفحہ ہے، اور اس میں واضح لکھا ہے کہ وہ جو ہیں ان ہستیوں کو جن کو اللہ کے سوا پکارتے تھے تو وہ قبلہ سمجھتے تھے۔ جیسے ہمارے ہاں یہ چیز ہے کہ ہم کعبے کو الہ نہیں مانتے، ہم کعبے کو قبلہ مانتے، ایک ڈائریکشن مانتے ہیں کہ اس کی طرف رخ کر کے جب ہم نماز پڑھتے تو گویا اللہ تعالیٰ کو سجدہ کریں، تو اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے۔ تو اس کو وہ جو بتوں کو بناتے تھے اور ان کے وسیلے سے کوئی چیز اللہ سے مانگتے تو وہ کہتے تھے یہ قبلہ، یہ ڈائریکشن ہے۔ تو اس لیے شاہ ولی اللہ دہلوی صاحب نے ادھر لکھا، یہ 321 نمبر صفحہ کے اوپر آیا ہے، وہ پرستش کا قبلہ سمجھتے تھے، مورتیاں انہوں نے بنائی تھی۔ اب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کہتا ہے لا الہ الا اللہ، تو لا الہ الا، وہ الہ کے معنی جانتے تھے کہ الہ کیا ہے، الہ کس کو کہتے ہیں۔ ہم آپ کو بار بار ہر ویڈیو کے اندر بتائی جا رہے ہیں کہ جب آپ کسی کی کوالٹی الہ والی دے دیتے ہیں گویا آپ نے اس کو الہ مان لیا۔ اس لیے ہم نے دیگر آیات، بہت سی آیات جیسے کہ سورہ توبہ کی اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، کہ ان لوگوں نے اپنے علماء اور مشائخ ان کو جو ہے اللہ کے علاوہ جو ہے وہ الہ بنا لیا تھا، والمسیح ابن مریم، مسیح ابن مریم کو بھی۔ تو کون سے انہوں نے اپنے مشائخ، انہوں نے تو بتایا بھی تھا مشائخ کو، لیکن وہ الہ کی کوالٹی کیا تھی کہ بغیر دلیل کے بات مانی جاتی تو الہ کی مانی، یا پھر اس نے جو اپنے پیغمبر کے اوپر نازل کیا تو اس کے ذریعے سے جو اس کی بات مانی جاتی، پیغمبر کی بات مانی جاتی۔ اچھا میں دیکھتا رہتا ہوں کہ جب میں ویڈیو بناتا ہوں تو ہم نے پہلے یہ بات کی کہ اکثر آیات جو ہیں وہ ہم زبانی پڑھتے ہیں، اکثریت، اور پھر جب بندہ ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے تو انسان کے اندر دماغ کے اندر ایک مدعا چل رہا ہوتا ہے، تو اس مدعے کے حساب سے انسان جو ہے وہ بات کو لے کے جائے، اس میں کوئی زیر زبر کی غلطی ہو جائے تو وہ معمولی غلطی ہے، لیکن اس سے ہماری باتیں تو نہیں نا ختم ہو جائیں گی کہ ہم نے جو بات کی، ہمارا جو مدعا وہ سارا کا سارا فیل ہو گیا، وہ مدعا اسی جگہ کے اوپر قائم رہے گا، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلغوا عنی ولو آیا، ایک آیت بھی آتی ہو تو پہنچا دو، ایک آیت بھی آتی ہے تو پہنچا دو، بجائے میری ان آیات کا جواب دیتے جو میں نے آیات پیش کی، جو میں نے علم غیب کے حوالے سے بات کی، کسی بات کا جواب نہیں دیا، اور نہ ہی انہوں نے اپنی طرف سے کوئی تعریف بیان کی، بلکہ میری باتوں کو غلط کہہ دی، بغیر میری بات کو غلط ثابت کرنے کے انہوں نے اپنی طرف سے بھی تو کوئی چیز بیان کرنی تھی، کوئی چیز نہیں بیان کی، اور کر بھی نہیں سکتے یہ بیان، بس بیٹھ کے بند کمرے کے اندر بیٹھ کے بڑی اور لمبی چھوڑنے والے۔ ہم سٹریم کرتے ہیں، ہمارے ساتھ سٹریم میں آ جاؤ، پتہ لگ جائے گا آپ کتنے قرآن مجید سے حوالے دیتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہاں فرماتا ہے کہ میں نے مردوں کو اختیار دے دی، جو دنیا سے چلے گئے میں نے ان کو اختیار دے دیا ہے، زمین و آسمان میں وہ لوگوں کی بگڑیاں بنا دیتے، پتہ چل جائے گا۔ اچھا، ایاک نعبد و ایاک نستعین کے حوالے سے میں ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں گا، ویسے تو راشد رضوی صاحب نے بتائی، لیکن کیونکہ یہ موضوع چل رہا ہے تو اس حساب سے میں بیان کر دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایاک نعبد و ایاک نستعین کیوں کہا۔ یہی حجت اللہ بالغہ میں صفحہ نمبر 333 پہ جا کے پڑھ لیں، شاہ ولی اللہ دہلوی صاحب نے کیا لکھا ہے۔ بات اور موضوع لمبا ہو جاتا ہے، جسٹ میں سکرین کے اوپر یہ چیز چلا دوں گا جو ایاک نعبد و ایاک نستعین کے حوالے سے، لیکن اس کے اوپر انشاءاللہ ایک اور تفصیلی ویڈیو بنائی جائے گی۔ یہ جو ایاک نعبد و ایاک نستعین کے اوپر بھی لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، تو لوگوں اللہ تعالیٰ سے ڈر جائیے، اللہ تعالیٰ کی توحید کے اوپر آ جائیے۔ قرآن مجید بھرا پڑا ہے،
قرآن مجید تو آیا ہی اسی لیے تھا کہ لوگوں کو لا الہ الا اللہ سمجھائے، لوگوں کی غلامی سے نکال کر خالق کائنات کی غلامی میں لایا جائے۔ پیغمبر تو آتے ہی اس لیے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن ہی لا الہ الا اللہ تھا، تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے اوپر ہیں۔ ہم اس طرح جا کے کسی مردے کے اوپر نہیں جھکتے، نہ ہی صحابہ کرام کا یہ طرز عمل تھا اور نہ ہی ان کے بعد کسی اور کا، جا کے کہ کسی ایسے آدمی سے حاجات اور یہ چیزیں مانگی جائیں۔ اللہ تعالیٰ سخت اس چیز سے ناراض ہوتا ہے، اور یہ غیر اللہ سے جو مدد مانگنا ہے، اسے اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں شرک کہا ہے، ما فوق الاسباب، اسباب کے بغیر۔ کہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ موجود ہے، وہ شاہ رگ سے زیادہ ہمارے قریب ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کسی سبب کا محتاج نہیں ہے، باقی ہر کوئی سبب کا محتاج ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو پکارو، وہ تمہاری پکار سنتا ہے۔ وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ۔ تمہارے رب نے یہ کہا ہے کہ صرف مجھ کو پکارو، میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں اور قبول بھی کرتا ہوں، اور جس نے میری عبادت سے اعراض کیا، تکبر کیا، تو میں ضرور اس کو جہنم میں داخل کروں گا، وہ جہنم کا ایندھن بنے گا۔ اور شرک کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ سب سے بڑا ظلم ہے، اس کے لیے جنت حرام ہوگی، حرم اللہ علیہم الجنہ، اس کے لیے جنت حرام ہے اور جہنم اس کا مقدر ہے۔ تو ایک اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیجئے اور فرقوں میں مت بٹیے۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اور اپنے آپ کو مسلمان، اپنے آپ کی پہچان جو ہے وہ مسلمان کے طور پہ کیجیے کہ ہم مسلمین ہیں، ہم مسلم ہیں۔ فرقہ واریت کو چھوڑیے، اور یہ جو مقلد آپ بنے ہوئے اس سے نکلیے۔ آپ کے عقل میں مجھے پتا ہے کچھ بھی نہیں آنا، 10 سال جو آپ لگاتے ہیں مجھے پتا ہے آپ کی مینٹیلٹی کیا ہے۔ اللہ کا خوف کیجیے اور لوگوں کو گمراہ کرنا چھوڑ دیجیے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔